अस्सलाम वालेकुम। आज आपको ना रमज़ान मुबारक के बारे में बताएंगे, क्योंकि रमज़ान मुबारक शुरू होने में चंद ही रोज़ बाकी हैं। अब हमने कोशिश करनी है कि रमज़ान मुबारक में तज़किया नफ्स करें, अपनी पूरी लाइफ को मुसलमान होने के नाते और मुसलमान का जो ट्रैक है ज़िंदगी गुजारने का, हम उस पे अपने आप को लाकर चलना सीखें। अब एक चीज़ आप लोगों ने देखी होगी, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने इंसान को पैदा किया, इसमें दो चीज़ें साथ रखी। एक है बुराई पर चलने के तासुरात, ख्यालात और ज़हन, और एक है बुराई से बचने का। आपने देखा होगा, अगर आप लोगों ने सिगरेट कभी नहीं पिया, किसी ऐसे दोस्तों की महफिल में बैठे हैं जहाँ लोग सिगरेट पी रहे हैं, तो आपको कहा जा रहा है कि सिगरेट पी लो, आपके दिल में चंद एक चीज़ें हैं जो रुकावट पैदा कर रही हैं। क्या है कि आपके दिल में सोच आएगी कि पहले तो मैंने कभी नहीं सिगरेट पी, दूसरी सोच आएगी कि वालिदैन नाराज़ हो जाएंगे, तीसरी आएगी कि ये बुरी आदत है, मुझे ये काम नहीं करना चाहिए। ये जो सोच है, ये मेरे रब ने हर इंसान के अंदर रख दी है। ये सोच, यानी बुराई से बचने की आवाज़ आती है कि ये जो है ये गलत है, जिसको बाद लोग कहते हैं ये ज़मीर की आवाज़ है, बाज़ कहते हैं ये असल इंसान है जो इंसान में छुपा बैठा है, और वो उसी की आवाज़ है कि रुक जाओ, ये गलत है। तो उस आवाज़ को हमने मतलब संभालना है और उसके मुताबिक अपनी ज़िंदगी के रुख को बदलना है। अब मैं मिसाल दे रहा था कि सिगरेट वाली महफिल में आप बैठे, लड़के सारे सिगरेट पी रहे हैं, आपके दोस्त हैं, आपको बार बार कह रहे हैं सिगरेट पी लो, आपके ज़हन में बार बार ख्याल आ रहा है कि एक तो बुरी आदत है, वालिदैन को पता चलेगा, वो नाराज़ होंगे, उनका दिल टूटेगा, फिर आपको लग रहा है कि ये काम मुझे नहीं करना चाहिए। आप बातों बातों में टाल जाते हो, नहीं मैंने ऐसा नहीं करना। फिर दोबारा जाके बैठते हैं उसी महफिल में, उन्हीं दोस्तों के बीच में, वो सिगरेट पी रहे होते हैं, फिर आपको कहते हैं, आप 2 दफ़ा 4 दफ़ा 8 दफ़ा मना करते जाओगे, आखिर आप सिगरेट को हाथ लगा लोगे। ये होता है सोबत का असर। बंदा जिस सोबत में बैठता है उसी का रंग इख्तियार कर लेता है। बुरी दोस्तों की सोबत में बैठेगा तो बुरा रंग चढ़ेगा। अच्छे दोस्तों की सोबत में है, जैसे नमाज का टाइम हुआ, अजान होने लगी, तो वो कहते हैं चलो भाई नमाज पढ़ने चलते हैं, वो अच्छी सोबत है। बंदा ना चाहते हुए भी उनके साथ चलने के लिए नमाज पढ़ने निकल जाता है बाहर मस्जिद की तरफ। तो मैं ये बता रहा था कि आपने सिगरेट नहीं पी और 10 दफ़ा वो कहते रहे, आखिर आपने हाथ लगा लिया सिगरेट को, एक कश लगा लिया, फिर आपके दिल में आएगी छोड़ो यार, दफ़ा ये गलत काम है, आपने फिर छोड़ दिया। दूसरी, चौथी, 5वीं बार थोड़ा एक कश लगाया, फिर छोड़ दिया, फिर 2-4 लगाया, फिर छोड़ दिया, फिर आपके ज़हन में आएगा आप मेरे वालिदैन तक बात ना पहुँचे, क्योंकि उनका दिल दुखेगा, वो परेशान होंगे। फिर चलते चलते वो बात आपका जो दिल मना कर रहा था, ज़मीर मना कर रहा था, अंदर मेरे रब ने जो रुकावट के लिए एक एहसास रखा है, वो आहिस्ता आहिस्ता आप उसको दबा रहे हो, उसको कुचल रहे हो। और थोड़ा सा आपने 8-10 दिन सिगरेट को हाथ नहीं लगाया, आप मजबूत रहे, जैसे आप लगाया आपने थोड़ा सा उस एहसास को कुचल दिया, बाद में एहसास कमज़ोर हो गया। अब आपने एक कश लगाया, 2 लगाए, 4 लगाए, एहसास कमज़ोर होता चला गया। ठीक समझ आ रही है बात की? एहसास जब कमज़ोर होता जाएगा तो फिर क्या होगा? फिर एक वक्त आएगा कि एहसास ख़त्म हो जाएगा, वो आपको मना नहीं करेगा कि सिगरेट पी रहे हो, और जब वो मना नहीं करेगा फिर आप और मजबूत हो जाओगे उस जहन के मुताबिक, उस अपने एहसास को ख़त्म करके कि अब ये काम ठीक है। पहले आप छुप छुपा के बाहर सिगरेट पीते रहोगे, फिर ये एहसास डेवलप होगा कि यार ठीक है, लोग बाकी भी तो सिगरेट पी रहे हैं, क्योंकि आपके अंदर का एहसास तो मुर्दा हो चुका, उसने मना करना छोड़ दिया। बाहर के मामलात आप देखेंगे तो देखेंगे लोग पी रहे सिगरेट, छोटे भी बड़े भी, बूढ़े भी जवान भी, बाज़ औरतें भी सिगरेट पीती हैं, तो वो एक माहौल आपके ज़हन में वो नज़र आने लग जाएगा, और लोग तो सारे पी रहे हैं और मैं अकेला दिन छुप के पी रहा हूँ। फिर आप ज़रा खुल के सामने आएंगे, यहाँ तक कि वही वालिदैन जिनका डर आपके दिल में था
آپ انہیں کے بیچ میں سگریٹ پینا شروع کر دیں گے. اور یہ برائی کی آخری سٹیج ہوتی ہے جب انسان برائی کو برائی سمجھ نہیں رہا ہوتا, اور وہ کافی مطلب نقصان دہ کام ہے, نقصان دہ بات ہے. اب تزکیہ نفس کیا ہے کہ جیسے آواز آئی اندر سے کہ یہ کام خراب ہے, سگریٹ پینا نہیں چاہیے, تو آپ کو فوراً ان دوستوں سے بھی علیحدگی اختیار کر لینی چاہیے جو آپ کو بار بار اکسا رہے ہیں اس لائن پہ چلنے کے لیے. پہلا عمل. دوسرا عمل کیا ہے کہ نہ صرف ان کو چھوڑ دینا چاہیے بلکہ ایسے تمام دوست جو آپ کو اس طرح کے معاملات پہ لگاتے ہیں اس ٹریک پہ چلانے کی کوشش کرتے ہیں جو غیر شرعی ہے یا جس کے لیے ہمارا اندر سے آواز نکلتی ہے یہ کام غلط ہے جو کرنا چاہ رہے ہیں. جیسے لڑائی ہے, کسی لڑکے کو مارنا ہے, سارے بھاگ جاتے ہیں کہ میں بھی ماروں گا. دل سے آواز آ رہی ہوتی ہے یار غلط ہے, اس بیچارے کو چوٹ لگے گی, درد ہوگا, وہ بیمار ہو جائے گا, ہو سکتا ہے اس کا کوئی ہڈی ٹوٹ جائے, کوئی عضو ٹوٹ جائے, کوئی بڑی بیماری اس کو لگ جائے. وہ احساس ہے. اب اس کے احساس پہ آ کے فوراً رک جاؤ کہ یہ کام غلط ہے, چھوڑ دیا. اب میں آپ کو ایک چیز مثال بتاتا ہوں جس سے آپ کو تھوڑی سی بات سمجھ میں آئے. فرض کیا انسان پہاڑ کے اوپر سے نا نیچے اترنے کی کوشش کر رہا ہے. آپ لوگوں نے پہاڑ تو دیکھے ہوں گے مری میں, ہزارہ ٹور بھی جاتا رہتا ہے کالج کا, اور اب بھی پروگرام ہے ٹور کا لے جانے کا. تو اس میں آپ لوگ وہاں جا کے بھی دیکھو گے, اور بعض اسٹوڈنٹس نے دیکھا بھی ہوگا کہ پہاڑ سے جب انسان اترتا ہے تو ایک قدم اٹھاتا ہے ڈھال پہ, اور دوسرا قدم نہ اٹھائے تو ایسے لگتا ہے جیسے منہ کے بل گرے گا. پھر تیز چلنا مجبوری بن جاتا ہے. جتنا مرضی وہ ڈھیلا ڈھالا بچہ ہے لیکن جب ایک قدم اٹھا لیا پھر اس کے لیے مجبوری ہے تیز چلنا. یہاں تک کہ بعض بچے دوڑ لگا دیتے ہیں کہ میں منہ کے بل نہ گروں, اپنے آپ کو سنبھال رہے ہوتے ہیں, اور مسلسل نیچے اترنا ان کی مجبوری بن چکا ہوتا ہے. بالکل اسی طرح سے ایک دفعہ جب آپ نے اندر سے اٹھنے والی آواز کو کچل دیا, دبا دیا, تو پھر آپ کے لیے اب رکنا مشکل ہو جائے گا. اب رکنا مشکل ہو جائے گا. سگریٹ کا ایک کش لگانے کے لیے آپ 10 باتیں کر رہے ہیں کہ یہ برا ہے, یہ ایسا ہے, میرے والدین کو پتہ چلے گا, وہ بیچارے پریشان ہوں گے, ایسے دوستوں کی صحبت اچھی نہیں ہوتی جو سگریٹ پیتے. ساری باتیں پہلے تو خوب کرتے تھے, بعد میں ساری چیزیں ختم ہو گئی, آپ کے لیے وہ سارے راستے ٹھیک ہو گئے, ہموار ہو گئے, آسان ہو گئے, اور آپ اسی پہ چل رہے ہیں اور لوگوں کو ساتھ ملانے کی کوشش کر رہے ہیں. اس کا مطلب کہ آپ نے اس اپنی آواز کو دبا دیا, اس طرح جیسے پہاڑ سے نیچے اترتے ہوئے آپ اپنی صلاحیتوں کی وجہ سے اپنے جسم کو روک نہیں پا رہے. اسی طرح پوری زندگی میں آپ اس برائی سے نہیں رک پائیں گے جو ابتدا ہو چکی. اب اس میں شراب پینے کی ابتدا ہے, اور معاملات آپ زندگی میں دیکھیں, غیر شرعی نمازیں نہ پڑھنے کی ابتدا ہے, چوری کرنے کی ابتدا ہے, ڈاکہ ڈالنے کی ابتدا ہے, پسٹل چلا کے غیر قانونی معاملات کام کرنے کی ابتدا ہے. جو کام آپ ذہن میں سوچ سکتے ہیں سارے ابتدا کرنے کے بعد ہی شروع ہوتے ہیں, اور ہمارا ضمیر ہمیں منع کر رہا ہوتا ہے کہ یہ غلط ہے. جب ہمارا ضمیر منع کرے, بہترین انسان سمجھدار پڑھا لکھا ہوا ہے جو اس پہ رک جائے, سن لے کہ یار آواز کیا لگ رہی ہے, مجھے اس کو مان لینا چاہیے. نہیں مانیں گے تو بگڑتے چلے جائیں گے. ایسے جیسے پہاڑ سے نیچے اترنے کے لیے مجبوری ہوتی ہے دوڑنا, تیز قدم اٹھانا, ورنہ منہ کے بل گریں گے. اسی طرح جو گناہ میں ابتدا کر لی تو پھر اسی طرح گناہ کے اندر اس دلدل میں دھنستے ہوئے چلے جاؤ گے, اور آپ کو احساس تک نہیں ہوگا کہ میں اپنے رب سے, اپنے اسلام سے اور اپنے آباء و اجداد سے بہت دور نکل کے جا رہا ہوں. بعد میں شاید یہ دھندلے مجھے نظر بھی نہ آئے. سمجھ آ گئی ہے؟ آج ہم نے تہیہ کرنا ہے. رمضان المبارک شروع ہونے میں 10-15 دن باقی ہے. آج ہم نے کوشش کرنی ہے کہ آج سے ہی اپنی زندگی کا رخ بدلنا شروع کریں. یہ سوچ پیدا کریں کہ ہمارے اندر سے جب بھی آواز آئے گی ضمیر کی, ہم نے لبیک کہنا ہے اور فوراً رک جانا ہے. پہلا عمل. اور اگر چل چکے ہیں پھر میرے رب نے بڑا خوبصورت انداز میں اس کا حل بتایا ہے کہ آپ اللہ سے توبہ کریں. جو گناہ سرزد ہوا, جو معاملات ہو گئے, اپنے رب سے توبہ کریں. توبہ کرنے کے بعد پچھلے سارے گناہ معاف ہو جائیں گے. ایک نئی زندگی کی ابتدا کریں. سمجھ آ گئی ہے؟
اور کوشش کریں دوبارہ وہ عمل نہ ہو جو میرے رب کو پسند نہیں ہے، جو اسلام کے خلاف جا رہا ہے، جو آپ کی اپنی شخصیت کو متاثر کر رہا ہے۔ اللہ تعالیٰ آپ کا حامی و ناصر ہو۔ کوشش کرنا ہے ان معاملات پہ غور و فکر کریں، تنہائی میں دوستوں کے سامنے اور دوستوں تک یہ باتیں پہنچائیں۔ السلام علیکم۔